बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन-हज़रात, हम इस प्रोग्राम में कई बार नेल्सन मंडेला का जिक्र कर चुके हैं। इस जिक्र की वजह नेल्सन मंडेला का प्रोफाइल है। नेल्सन मंडेला बुनियादी तौर पर 20वीं और 21वीं सदी की पहली दहाई के आखिरी बड़े लीडर हैं। नस्ल परस्ती के खिलाफ जुद्दोजहद हो, कौम के लिए कुर्बानियां हो, दुनिया को खूबसूरत बनाने का फलसफा हो या फिर अगली सदी का विजन हो, नेल्सन मंडेला ने पूरी दुनिया की सियासत, सकाफत, अदब और मैशत पर गहरे नक्श छोड़े हैं और इनकी वजह से सियासत अब दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। नेल्सन मंडेला से पहले की सियासत और नेल्सन मंडेला से बाद की सियासत। और नाज़रीन, हम और हमारे सियासतदान खुशकिस्मत लोग हैं कि हम नेल्सन मंडेला के दौर में जिंदा हैं। हम उन्हें देख सकते हैं, उनकी तकरीरें सुन सकते हैं और उनकी तहरीरें पढ़ सकते हैं, और अगर हमारे सियासतदान चाहें तो वो उनसे सबक भी सीख सकते हैं। हज़रात, नेल्सन मंडेला ने चंद माह कबल दुनिया भर के लीडर्स के लिए लीडरशिप के 8 असूल मुरत्तब किए थे और इनका ख्याल है कि हर वो शख्स जो अपने माशरे को बदलना चाहता है, वो इन असूलों पर अगर कारबंद हो जाए तो वो हकीकतन अपने मुल्क, अपनी कौम और अपने माशरे की शक्ल तब्दील कर सकता है। साउथ अफ्रीका की हुकूमत नेल्सन मंडेला के इन 8 असूलों को सिलेबस का हिस्सा बना रही है और हुकूमत का ख्याल है कि अगर वो शुरू दिन से अपने बच्चों की तरबियत इन 8 असूलों पर करे तो इस मुल्क में, यानी उनके मुल्क में, सैकड़ों नए लीडर्स पैदा हो सकते हैं और ये लीडर्स आने वाले दिनों में साउथ अफ्रीका के बड़े बड़े इदारों और शोबों को संभाल सकते हैं। मैं ये पूरे असूल तो आपको किसी अगले प्रोग्राम में बताऊंगा, लेकिन सरदस में आपके सामने नेल्सन मंडेला का एक असूल रखूंगा और ये नेल्सन मंडेला की फहरिस्त के 8 असूलों में पहला असूल है। नेल्सन मंडेला का कहना है कि लीडर की सबसे पहली और बड़ी खूबी बहादुरी होती है। उनका कहना है खौफ जिंदगी का हिस्सा है और दुनिया में आज तक कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हुआ जिसे खौफ ना आता हो, लेकिन आम आदमी और लीडर में यह फर्क होता है कि आम आदमी का खौफ उसके चेहरे पर आ जाता है जबकि लीडर अपने खौफ को छुपा लेता है। नेल्सन मंडेला का कहना है कि जो शख्स अपने खौफ को छुपा नहीं सकता वो लीडर नहीं बन सकता। चुनांचे हमें अपने बच्चों को खौफ पर काबू पाने की ट्रेनिंग देनी चाहिए। नाज़रीन, रिचर्ड शेफगल नेल्सन मंडेला का अजीज तरीन दोस्त है। ये अमरीकी सहाफी है और इसने नेल्सन मंडेला की ऑटोबायोग्राफी लिखी थी। मंडेला ने जब लीडरशिप का यह असूल दिया था तो रिचर्ड ने इसकी तशरीह में एक बड़ा खूबसूरत वाकया लिखा था। उसने बताया कि 1994 में हम लोग एक छोटे हवाई जहाज में नटाल जा रहे थे। ये सदारती इलेक्शन का जमाना था और मंडेला जोलो कबाइल से वोट मांगने जा रहे थे। रास्ते में जहाज का एक इंजन फेल हो गया और करीब तरीन एयरपोर्ट 20 मिनट के फासले पर था। पायलट ने जब इस हादसे की इतला हमें दी तो जहाज के अंदर खौफ फैल गया और मेरे समेत तमाम लोग घबरा गए, लेकिन नेल्सन मंडेला अपनी सीट पर बैठकर इत्मीनान से अखबार पढ़ते रहे। हम लोगों ने जब उन्हें बेखौफ और मुतमईन देखा तो हम भी आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होने लगे, यहां तक कि 20 मिनट बाद जहाज बाहिफाजत उतर गया। जब हम लोग गाड़ी में बैठे तो मैंने मंडेला से पूछा कि आपको डर नहीं लगा था? नेल्सन मंडेला ने जवाब दिया, मैं पूरी तरह डर गया था और खौफ से मेरे दिल की धड़कनें बेरब्त हो गई थी। इसके बाद रिचर्ड ने पूछा, लेकिन आपके चेहरे से तो खौफ का अंदाजा नहीं होता था। मंडेला ने कहका लगाया और बोले, अगर मेरे चेहरे पर खौफ आ जाता तो डर से आप लोगों को हार्ट अटैक हो जाता। ये मेरी अदाकारी थी जिसने आपको हौसला दिया था। रिचर्ड ने पूछा, आपने ये फन कहां से सीखा? ख्वातीन-हज़रात, इस सवाल के जवाब में मंडेला ने क्या कहा था ये मैं आपको प्रोग्राम के आखिर में बताऊंगा। सरदस हम सदर आसिफ अली जरदारी की तशवीश की तरफ आते हैं। सदर ने गुज़श्ता रोज एक अमरीकी टेलीविजन को इंटरव्यू देते हुए फरमाया था कि जिन लोगों ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया था वो उन्हें भी जान से मार देना चाहते हैं। सदर साहब के इस इंकशाफ के बाद पूरी कौम खौफ का शिकार हो चुकी है। नाज़रीन, सदर आसिफ अली जरदारी की जान को किन लोगों से खतरा है, ये हमारा आज का मौजू है, जबकि आज वफाकी काबीना ने गंदम की स्पोर्ट प्राइस 950 रुपए फी मन तय कर दी है। हम इस पर भी गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین. میرے پہلے مہمان ہیں جناب وسیع ظفر صاحب, سابق وفاقی وزیر ہیں, جبکہ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں سینیٹر انور بیگ صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. وسیع ظفر صاحب, یہ بتائیے کہ آپ کا تو بڑا تجربہ ہے, یہ مجھے بتائیے کہ آصف علی زرداری صاحب کو کن لوگوں سے خطرہ ہے؟ نہیں, کن لوگوں کی تو بات کی نشاندہی کرنا, دیکھیں ابھی تک تو محترمہ جو شہید ہوئی ہیں اس کی نشاندہی نہیں ہو سکی کہ لوگ کون تھے. اس کے لیے ہی تفتیش کے لیے اقوام متحدہ کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا. یہ قاتل لیگ ہے نہیں, وہ اس وقت تو خیر وہ پارٹی چھوڑ چکا تھا جب وہ شہید ہوئی, کیونکہ وہ شہادت ہوئی 28 کو میرا خیال ہے, اور 15 تاریخ کو جس دن نشان الاٹ ہوئے پریس کانفرنس کر کے ہم نے ٹکٹ واپس کر دیا تھا چوک میں بیٹھ کے. وہ قاتل پارٹی سے تو آپ کی حکومت ہے, کیا آپ اپنے صدر صاحب کا اور اپنی پارٹی ہیڈ کو اتنی سیکورٹی فراہم نہیں کر سکتے کہ وہ موو کر سکے اس ملک میں؟ دیکھیں جی, میں آپ کو بتاؤں نا, اگر تو چوہدری صاحب آپ دشمن کو آئیڈینٹیفائی اگر کر لینا پھر تو بہت آسان ہے. یہاں دشمن کو آئیڈینٹیفائی کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے. ایک سوسائڈ بومر ہے جو بن کے آ رہا ہے, وہ پتہ نہیں کس ماحول میں جائے گا. اب مثال کے طور پہ پریزیڈنٹ صاحب ہیں یا پرائم منسٹر صاحب ہیں, ایک پبلک ریلی میں جاتے ہیں. جب یہ چکر نہیں ہوتے تھے ٹیررزم کا, اس وقت آپ کو پتا ہے کہ پبلک ریلیز اوپن ہوتی تھی, پبلک آرام سے جاتی تھی. اب اگر 1 لاکھ کے مجمع میں 2 یا 1 بومر چلا جائے اور وہ کہیں سٹیج کے پاس آ جائے اور وہ اپنے آپ کو بلو اپ کر دے تو آپ کیا کریں گے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح تو ملک نہیں چل سکے گا. اس طرح ملک نہیں چل سکے گا. مسئلہ ہے نہیں کہ جب گورنمنٹ کا آفیشل باہر نہیں نکل سکتا, پبلک ریلیز میں نہیں جا سکتا, عوام سے نہیں مل سکتا, حکومت کام کرنے کے لیے باہر نہیں نکل سکتا. آئی ایگری وتھ یو. اب آپ دیکھیں پچھلی گورنمنٹ جب شوکت عزیز صاحب تھے, ہر فنکشن پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوتے تھے, ان پہ بھی اٹیک ہوا, اٹیک کے اندر ہوا نہیں. اب بھی سارے فنکشن وہیں ہوتے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس. میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں نا, یہ تو سیکیورٹی اپریٹس بتاتا ہوگا نا کہ آپ نہ نکلیں, یہ بمبس کہہ رہے, یہ بمبس کہہ رہے. یہ جینیون پرابلم ہے. دا پوائنٹ از دس, جب تک آپ لوگوں کو ساتھ لے کے نہیں چلیں گے ساتھ, یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. وسیع ظفر صاحب سے ایک سوال میں کروں, اس کے بعد پھر دوبارہ آپ کی طرف. ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں. دیکھیں جی, اس ایشو کے اندر میں گورنمنٹ کو اس میں میڈیا کا بہت رول ہونا چاہیے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر لیجسلیشن بھی کرنی پڑے کریں. وہ یہ کہ آپ ہر ٹی وی چینل پہ it should be compulsory that after every 3 hours of their broadcast, ہر نیوز کے بعد 10 منٹ ایک کوئی اچھے عالم علماء کو لے کے آئے, لوگوں کو یہ ایجوکیٹ کریں کہ یہ جو سوسائڈ بومر ہے, دس از ناٹ اسلام. بالکل ٹھیک, اس پہ ڈیفینیٹلی بات کریں گے, آپ اپنی گفتگو کو آگے لے کے جائیں گے. لیکن اس سے پہلے میں وسیع ظفر صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کروں. وسیع ظفر صاحب, آپ نے یہ کہا تھا کہ محترمہ بینظیر بھٹو جو تھی وہ ٹارگٹ تھی اور ان کی شہادت ہوگی, اب آصف علی زرداری صاحب ٹارگٹ ہے. آپ کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹارگٹ ہیں؟ میں نے کہا پیپلز پارٹی نے کیا جرم کیا ہے کہ وہ آصف علی زرداری صاحب پہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, میں نے یہ دیکھیں, پیپلز پارٹی نے کوئی جرم نہیں کیا. بات یہ ہے کہ جیسے ہی انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایک آزاد خیال جماعت ہے اور روشن خیال جماعت ہے شروع سے, یعنی پیپلز پارٹی جب مارز وجود میں ہی آئی تھی تو ہم تو اس وقت جب سٹوڈنٹ تھے تو ایشیا سرخ اور ایشیا سبز ہے کا نعرہ یہی چلا کرتا تھا. وسیع ظفر صاحب, جو آپ کی گفتگو ہے, مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے اندر جو ایک پرانا جل ہے وہ دوبارہ زندہ ہو رہا ہے. آپ تو کیونکہ پیپلز پارٹی میں خود تھے اور میرا خیال ہے دوبارہ واپس جانے کے چکر. بالکل, آپ دیکھیں, یہ میں ایسی نام نے کبھی سیاست کی ہے, نہ میں نے کبھی ایسی سوچ رکھی ہے, نہ میں نے کبھی جا کے تو رابطے. میں نے جو کچھ کیا میں نے اپنی ذات کے لیے کیا, یا اس وقت میں نے اپنی لیڈرشپ کے لیے کیا. میں جب پیپلز پارٹی میں تھا انہیں سب معلوم ہے, اور جس حد تک میں نے کیا وہ بھی انہیں سب معلوم ہے. پیپلز پارٹی سے مسلم کاف میں آنے کی کیا میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ جو رویہ میرے ساتھ فیصل آباد کی مقامی عہدیداران نے کیا, جن کو کہ محترمہ جب مجھے وہی عہدے دے رہی تھی تو میں نے کہا کہ نہیں, میرے پاس ٹائم نہیں, میں لاہور ہوتا ہوں, ان کو دیں. ان لوگوں نے جو میرے ساتھ سلوک کیا, پھر جو پنجاب کے جو اس وقت تھے قاسم ضیاء وغیرہ, انہوں نے یہ کر لیتے تھے پول سسٹم میں, اور انہوں نے مجھے ذلیل کرنے کی کوشش کی. انہوں نے, میرا قومی کا رائٹ بنتا تھا, حلقے ہمارے تبدیل ہو گئے تھے, بجائے مجھے صوبے میں رکھ کے ان کا خیال تھا محترمہ باہر بیٹھی ہیں, پھر کہہ دیں گے کہ اس کا صوبے کا بھی کٹ گیا, مجھے یہ آف کرنا چاہتے تھے مقامی لوگ. محترمہ نے, زرداری صاحب جیل میں تھے, سارا پتہ ہے انہیں, انہوں نے بڑا زور لگایا, سارا کچھ کیا, انہوں نے نہیں چلنے دی. انہوں نے ایک لابی بنا لی, اب میں نام ادھر کیا لوں, اور وہ کر کے مجھے انہوں نے آؤٹ کرنے کی. لیکن آپ کے ساتھ ہر پارٹی اس طرح کیوں کرتی ہے؟ پہلے پیپلز پارٹی نے اس طرح کیا, پھر مسلم لیگ کاف نے بھی آپ کے ساتھ. ہر پارٹیاں کتنی میں نے رکھی. میں تو جب اسٹوڈنٹ لائف میں تھا
دیکھیں گارڈن کالج میں یہ گواہ ہے، راجہ انور ابھی MPA بن گیا، اس کو بلا کے پوچھیں کہ موومنٹ کون چلایا کرتے تھے؟ وہ ہم لوگ ہی تھے۔